السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. محترم ناظرین، ایک بار پھر سے اس خلاصے قرآن نامی سیریز میں آپ تمام احباب کا، تمام اسلامی بھائیوں کا، بہنوں کا استقبال ہے. پچھلی ملاقات میں 19ویں پارے کا خلاصہ ہم نے آپ کے سامنے پیش کیا تھا، اور قبل اس کے کہ 19ویں پارے کے تعلق سے ہماری بات اپنے اختتام کو پہنچتی، وقت نے اپنے خاتمے کا اعلان کر دیا تھا. کچھ باتیں 19ویں پارے کے تعلق سے رہ گئی تھیں، اور وہ بات حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام اور ملکہ سبا کے تعلق سے تھی کہ جب ملکہ سبا نے تحفے اور تحائف کے ذریعے حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنے فیور میں کرنا چاہا تو حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کے تحفے واپس کر دیے، اور اپنے لوگوں میں، اپنی جماعت میں پوچھا، یہ سوال کیا، ایوکم یاتینی بعرشہا قبل ان یاتونی مسلمین، کہ تم میں سے کون ہے جو ملکہ سبا کا تخت ان کے مسلمان بن کر آنے سے پہلے ہمارے سامنے لا کر پیش کر دے. تو اللہ نے کہا، قال عفریت من الجن انا آتیک بہ قبل ان تقوم من مقامک، تو ایک جن نے کہا کہ اے بادشاہ، میں آپ کے اپنی جگہ سے کھڑے ہونے سے پہلے ہی میں ملکہ سبا کا تخت لا کر آپ کے سامنے پیش کر دوں گا. وانی علیہ لقوی امین، اور میں طاقتور بھی ہوں، امانت دار بھی ہوں، یعنی کسی قسم کی خیانت نہیں کروں گا، اپنی بات میں سچا بھی ہوں. ایک اور بندے نے کہا، قال الذی عندہ علم من الکتاب، جس کے پاس کتاب کا علم تھا. مفسرین کا اختلاف ہے کہ یہ انسان تھا یا جنات تھا، بہرحال جو بھی ہو، اس نے کہا کہ انا آتیک بہ قبل ان یرتد الیک طرفک، اس نے کہا کہ آپ کی پلک جھپکنے سے پہلے ہی میں ملکہ سبا کا تخت آپ کے سامنے پیش کر سکتا ہوں. حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کو حکم دیا کہ ٹھیک ہے، تم اپنا کام کرو. اور دیکھتے ہی دیکھتے، پلک جھپکنے سے پہلے ہی حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کے دربار میں ملکہ سبا کا تخت پہنچ چکا تھا، جو کہ جہاں تک پہنچنے کے لیے کئی دنوں کا سفر کرنا پڑتا تھا لوگوں کو، لیکن اللہ کی قدرت اور حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کے نبوت کے معجزے کے طور پر اللہ نے پلک جھپکنے سے پہلے ہی ان کے سامنے ملکہ سبا کا تخت پیش کر دیا. حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام نے جب یہ بات دیکھی تو کہا، لیبلونی اشکر ام اکفر، اتنی بڑی بادشاہت دے کر اللہ نے مجھے آزمانا چاہا، اتنا بڑا معجزہ دے کر اللہ نے آزمانا چاہا کہ میں اللہ کی نعمت پر اس کا شکر ادا کرتا ہوں یا ناشکری کرتا ہوں. ومن کفر فإن ربی غنی کریم، جو شکر ادا کرے گا تو وہ اپنی ذات کے لیے اچھائی جمع کر رہا ہے، لیکن جو ناشکری کرتا ہے تو یاد رکھے کہ وہ اللہ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا، میرا رب بڑا بے نیاز ہے، بڑی عظمتوں والا ہے، بڑی بزرگی والا ہے. اس کے بعد حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، نکروا لها عرشها ننظر اتهتدی ام تكون من الذين لا يهتدون، کہا ملکہ سبا کے تخت میں کچھ تبدیلی کر دو، ہیر پھیر کر دو، اس کی ڈیزائن میں کچھ تبدیلیاں کر دو، ہم دیکھتے ہیں کہ وہ جب یہاں آتی ہے تو پہچان پاتی ہے کہ نہیں پہچان پاتی. فلما جاءت قیل اهكذا عرشک، قالت كانه هو، جب وہ آئی ملکہ سبا اپنے لاؤ لشکر کے ساتھ مسلمان بن کر، تو حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا کہ کیا یہ تمہارا عرش ہے، تمہارا تخت ہے؟ تو اس نے کہا، قالت کانہ ہوا، کہا لگتا تو ہے کہ میرا ہے، لیکن میں شور نہیں ہوں، یقین نہیں ہے مجھے کہ یہ میرا ہی ہے. حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی بادشاہت کا، اپنی نبوت کا، اپنی کاریگری کا، اور اپنے نبی بنائے جانے کا یا اپنے نبی ہونے کا ایک کارنامہ، ایک معجزہ دکھایا ملکہ سبا کو. اس کے بعد ملکہ سبا کو اپنی بادشاہت کا ایک اور نمونہ دکھایا کہ شیش محل تعمیر کیا تھا، اور جب حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام ملکہ سبا کو اپنی بادشاہت کا، اپنے علاقے کا دیدار کرا رہے تھے، جب حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام ملکہ سبا کو اپنے علاقے کا دیدار کرا رہے تھے تو اپنے اس شیش محل کا بھی دیدار کرایا، اور اس سے کہا، قیل لہ ادخل الصرح، کہ اس محل میں داخل ہو جاؤ.
فلما رآته حسبته لجة وكشفت عن ساقيها. چنانچہ جب ملکہ سبا نے اس محل کو دیکھا تو اسے لگا کہ یہ جو فرش ہے یہ پانی ہے, یعنی یہ پانی اس نے سمجھا حالانکہ وہ کانچ تھا, شیشہ تھا. چنانچہ اس نے اپنی پنڈلی کے جو پائچے تھے اس کو اٹھا لیے, جو اس کے کپڑے تھے نیچے اس کو اٹھا لیے, تو حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ انہ صرح ممرد من قواریر, کہ شیشے سے بنایا ہوا محل ہے اور یہ فرش ہے, تو میں کیا لگا کہ یہ پانی ہے, یہ پانی نہیں تھا. تو اس نے اپنی غلطی کا اعتراف کیا, اپنی ناسمجھی کا اعتراف کیا, غلط فہمی کا اعتراف کیا, اور اس نے کہا رب انی ظلمت نفسی و اسلمت مع سلیمان للہ رب العالمین, کہ میرے رب میں نے اپنے نفس پر ظلم کیا, اب میں سلیمان پر ایمان لاتی ہوں. واسلمت مع سلیمان للہ رب العالمین, اور اے اللہ تجھ پر ایمان لاتی ہوں اور اس بات کو مانتی ہوں کہ تو پوری کائنات کا رب ہے. یہاں پر حضرت سلیمان علیہ السلام اور ملکہ سبا کا واقعہ ختم ہوتا ہے. اس کے علاوہ بھی بہت ساری باتیں الگ سے اپنی طرف سے لوگوں نے بنا رکھی ہیں. انہی میں سے ایک بات یہ ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ حضرت سلیمان اور ملکہ سبا کی شادی ہو گئی تھی, نکاح ہو گیا تھا, لیکن قرآن بھی اس تعلق سے خاموش ہے. حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں بھی اس طرح کی کوئی بات نہیں ملتی ہے, صحابہ سے کوئی بات نہیں ملتی ہے. اس لیے ہمیں اس مسئلے میں اپنی زبان کو خاموش رکھنا چاہیے. محترم ناظرین, اس کے بعد ہم 19ویں پارے کے بعد آج کی جو یہ ہماری نشست ہے اس میں 20ویں پارے کی طرف آتے ہیں. 20ویں پارے میں اللہ رب العالمین نے ابتدا ہی میں اگر آپ پڑھیں تو بہت سارے سوالات کیے ہیں. کچھ چیزیں رکھ رکھ کر اللہ رب العالمین نے سوال کیا ہے کہ میں یہ کرتا ہوں, یہ کام کرتا ہوں, یہ کام کرتا ہوں, اِلٰہٌ مع اللہ, تو کیا یہ سب کام کرنے میں اللہ کے ساتھ کوئی اور ہے؟ ہمیں چاہیے کہ ہم اور آپ ان سوالات کو پڑھیں اور اپنی زندگی میں ان سوالات کے جوابات تلاش کرنے کی کوشش کریں. پھر قیامت کی ایک بڑی نشانی کا اللہ رب العالمین نے تذکرہ کیا ہے. آپ اگر قیامت کی بڑی بڑی نشانیاں پڑھیں تو اس میں ایک بڑی نشانی ہے دابت الارض کا خروج, یعنی زمین سے ایک چوپایا, ایک جانور نکلے گا قیامت کے قریب جو لوگوں سے بات کرے گا. اللہ نے کہا وَإِذَا وَقَعَ الْقَوْلُ عَلَيْهِمْ أَخْرَجْنَا لَهُمْ دَابَّةً مِّنَ الْأَرْضِ تُكَلِّمُهُمْ أَنَّ النَّاسَ كَانُوا بِآيَاتِنَا لَا يُوقِنُونَ, کہ جب بات ان لوگوں پر ثابت ہو جائے گی, یعنی جب قیامت آنے کا وقت ہو جائے گا, تو اس سے پہلے اخرجنا لہم, ہم ان کے لیے نکالیں گے دابتا من الارض, زمین سے ایک جانور, ایک چوپایا, تکلمہم, جو ان سے بات کرے گا اور کہے گا ان الناس کانوا بآیاتنا لا یوقنون, کہ لوگ ہماری آیتوں پر یقین نہیں رکھتے تھے. یہ قیامت کی ایک بڑی نشانی ہے جس کا تذکرہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی احادیث کے اندر کیا ہے, اور احادیث کی کتابوں میں یہ بات محفوظ ہے اور علماء نے اس تعلق سے تفاصیل لکھی ہیں. یہاں پر سورہ نمل کمپلیٹ ہوتی ہے, اس کے بعد سورہ قصص کی ابتدا ہوتی ہے. اس کا نام سورہ قصص ہے اس لیے کہ اس میں اللہ نے مختلف قصے ذکر کیے ہیں جن کا تعلق حضرت موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام سے ہے, بنی اسرائیل سے ہے, فرعون سے ہے, قارون سے ہے. اسی مناسبت سے اس سورہ کا نام سورہ قصص ہے. اس سورہ کے اندر اللہ رب العالمین نے ابتدا میں اس بات کا تذکرہ کیا ہے کہ فرعون نے بنی اسرائیل کے بیٹوں کو قتل کرنے اور ان کی لڑکیوں کو چھوڑ دینے کا جو وعدہ کیا تھا اس کا تذکرہ کیا. یذبح ابناءہم ویستحیی نساءہم, کہ وہ بنی اسرائیل کے لڑکوں کو ذبح کرتا تھا, لڑکیوں کو چھوڑ دیتا تھا. انہ کان من المفسدین, وہ فساد کرنے والوں میں سے تھا. پھر حضرت موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کے بچپن کا تذکرہ کیا ہے کہ جب وہ پیدا ہوئے تو ان کی ماں پریشان ہو گئیں, اللہ نے ان کے دل میں بات ڈالی کہ پریشانی کی ضرورت نہیں ہے. اس تعلق سے پارہ نمبر 16 میں کئی باتیں آ چکی ہیں. پھر اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کے اس واقعے کا تذکرہ کیا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام جب جوان ہو گئے تو وہ شہر کے اندر نکلے, دیکھا کہ ایک بندہ قبطی سے لڑ رہا ہے, فرعون کے ایک آدمی سے لڑ رہا ہے. چنانچہ اپنے ساتھی کی مدد کے لیے بڑھے اور قبطی کو مکہ مار دیا اور وہ مر گیا. فَوَكَزَهُ مُوسَى فَقَضَى عَلَيْهِ, وہ مر گیا. قَالَ هَذَا مِنْ عَمَلِ الشَّيْطَانِ, موسیٰ علیہ السلام کو اپنی غلطی کا احساس ہوا تو کہا کہ یہ تو شیطانی کام مجھ سے ہو گیا ہے, اللہ سے معافی مانگی. رب انی ظلمت نفسی فاغفر لی, اے میرے رب میں نے اپنے نفس پر ظلم کیا ہے لہذا تو مجھے معاف کر دے. فغفر لہ, اللہ رب العالمین نے ان کی اس غلطی کو معاف کر دیا. لیکن شہر میں یہ بات پھیل گئی ایک ذریعے سے کہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے ہی فرعون کے اس آدمی کو مارا تھا. چنانچہ
حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو مارنے کی پلاننگ ہونے لگی، سازشیں ہونے لگی. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا ایک خیرخواہ جو فرعون کے دربار میں رہا کرتا تھا، وہ بھاگتا دوڑتا ہوا آیا اور کہا، یا موسیٰ ان الملأ یأتمرون بک لیقتلوک فخرج انی لک من الناصحین، کہ موسیٰ لوگ آپ کو مارنے کے مشورے کر رہے ہیں، پلاننگ کر رہے ہیں، لہٰذا آپ یہاں سے نکل جائیے اور میں آپ کا خیر خواہ ہوں. فخرج منها خائفا يترقب، موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ڈرتے ہوئے چپکے چپکے مصر سے نکل گئے اور کہا، رب نجنی من القوم الظالمین، اے میرے رب مجھے ظالم قوم سے نجات دے دے، اس سے رہائی عطا فرما. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا قبول ہو گئی اور حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام مدین کے علاقے میں پہنچ گئے. ولما توجه تلقاء مدینہ قال عسى ربي ان يهديني سواء السبيل، جب مدین کے علاقے میں پہنچے پھر سے ایک بار صحیح راستے کی اللہ رب العالمین سے دعا کی، اور جب اس علاقے میں پہنچے، اس جگہ پر پہنچے مدین میں جہاں پر لوگ پانی بھرنے کے لیے آتے تھے، ولما ورد ماء مدین وجد عليه امة من الناس يسقون، تو دیکھا کہ ایک بڑی جماعت پانی جمع کر رہی ہے، اسٹور کر رہی ہے، جانوروں کو پلا رہی ہے. ووجد من دونهم امراتين تذودان، وہیں پر ایک چیز دیکھی حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے دو بچیوں کو کہ دونوں الگ تلگ کھڑی ہیں، سارے لوگ لائن میں کھڑے ہیں، پانی لے رہے ہیں، جانوروں کو پلا رہے ہیں اور یہ دونوں بچیاں الگ تلگ کھڑی ہیں. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ان کے پاس گئے اور کہا، ما خطبکما، کیا معاملہ ہے، تم دونوں یہاں کیوں کھڑی ہو، لائن میں کھڑے رہنا چاہیے. قال تعالی نسقی حتی یزر الرعاء، کہنے لگی کہ ہم اس وقت تک پانی نہیں لیتے جب تک کہ یہ سارے چرواہے اپنے اپنے جانوروں کو پانی پلا کر یہاں سے نکلنا چاہے، اور اگر آپ کے دل میں کوئی شبہ ہے کہ ہم لڑکی عورت ذات ہو کر کیوں پانی لینے کے لیے آئی ہے، وہ ابونا شیخ کبیر، تو ہمارے گھر میں کوئی نہیں ہے، بس ہمارے والد صاحب ہیں لیکن بہت بوڑھے ہیں، وہ یہاں آ نہیں سکتے، پانی اٹھا کر لے کر جا نہیں سکتے. فسقا لہما ثم تولى الى الظل، موسیٰ علیہ السلام نے ان دونوں کو پانی نکال کر دے دیا، وہ دونوں چلی گئیں. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ایک درخت کے سائے میں آ کر لیٹ گئے، بیٹھ گئے اور کیا کہا، اللہ سے دعا مانگی، رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر، کہ اے میرے رب جو کچھ بھی تو مجھے دے دے، جو کچھ بھی میرے پاس تو نازل کر دے، میں اس بھلائی کا، اس خیر کا محتاج ہوں، یعنی اللہ مجھے ہر خیر کی ضرورت ہے، جو خیر بھی مجھے مل جائے میں اس میں خوش رہوں گا اور اس میں اپنی زندگی کو گزار دوں گا. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ دعا مانگی، تھوڑی دیر گزری، فجاءته احداهما تمشي على استحياء، کہ وہی دونوں بچیاں جو پانی بھرنے کے لیے آئی تھی، موسیٰ علیہ السلام نے ان کو پانی بھر کر دے دیا تھا، انہیں میں سے ایک لڑکی شرماتے ہوئے، حیا اور شرم کے ساتھ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آئی. قالت ان ابي يدعوك ليجزيك اجر ما سقيت لنا، کہنے لگی، اے نوجوان، اے فلا صاحب، آپ کو ہمارے والد صاحب بلاتے ہیں تاکہ جو آپ نے ہمیں پانی بھر کر دیا ہے اس کا بدلہ آپ کو دے دیں. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام گئے اور جانے کے بعد ان دونوں بچیوں کے باپ سے ملاقات کی، اور ملاقات کرنے کے بعد موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے انہوں نے کہا کہ گھبراؤ نہیں، لا تخف نجوت من القوم الظالمین، گھبراؤ نہیں، ظالم قوم سے تمہیں نجات مل گئی. قصہ مختصر یہ کہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو ان کے حسن اخلاق، ان کی قوت و طاقت اور امانت داری کی وجہ سے ان دونوں بچیوں کے باپ نے اپنی ایک بچی کی شادی حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے کر دی، اور مہر، یا گویا کہ آپ یہ کہہ لیں کہ شرط مہر، یہ قرار پایا کہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ان کے یہاں 8 سال یا 10 سال کام کریں گے، مزدوری کریں گے، چونکہ ان کے ہاں کوئی کام کرنے والا نہیں تھا، ان کی دیکھ بھال کرنے والا کوئی نہیں تھا، دو بچیاں تھیں اور ایک بوڑھا باپ تھا، اس لیے ان کو ایک کام کرنے والے شخص کی ضرورت تھی. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو ٹھکانہ بھی مل گیا، کام بھی مل گیا، نکاح بھی ہو گیا. اس طریقے سے اللہ اپنے نیک بندوں کے لیے انتظامات کرتا ہے. پھر اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کوہ طور پر گئے، ملاقات ہوئی، اللہ رب العالمین سے بات ہوئی اور تورات کا تحفہ ملا. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام و فرعون کا مکالمہ، جن کا تذکرہ کئی جگہوں پر کیا جا چکا ہے، پارہ نمبر 16 میں، پارہ نمبر 9 میں آپ نے سنا اور وہاں آپ سن سکتے ہیں. پھر اس کے بعد اللہ رب العالمین نے ایک بڑی اہم چیز یہ بیان کی ہے کہ ہدایت کی ذمہ داری اللہ کی ہے. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بڑے پریشان رہا کرتے تھے اپنے چچا ابو طالب کے تعلق سے کہ چچا میرے ایمان لے آئے، دین کی بڑی خدمت کی ہے، میرا بڑا ساتھ دیا ہے، تو ایمان بھی لے آئے، دائرے اسلام میں داخل بھی ہو جائیں. بڑے پریشان رہا کرتے تھے، اور جب ابو طالب کی وفات کا وقت آیا تو ان کے پاس گئے اور کہنے لگے، چچا
कि आप कलिमा पढ़ लीजिए, मैं ताकि इस कलिमे के जरिए अल्लाह के यहाँ आपके हक में सिफारिश कर सकूँ कि अल्लाह मेरे चचा ने कलिमा पढ़ा है। लेकिन हदीस ये कहती है कि अबू तालिब का जो आखिरी जुमला था, जो आखिरी अल्फाज थे उनके, वो ये कि हुआ अला मिल्लत अब्दुल मुत्तलिब, कि वो अपने बाप अब्दुल मुत्तलिब के दीन पर ही हैं और उसी पर रहेंगे, और उसी हाल में उनका इंतकाल हुआ। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आयत करीमा नाजिल की और कहा इन्नका ला तहदी मन अहबबता वलाकिन अल्लाह यहदी मन यशा, कि मेरे प्यारे पैगंबर, आप जिसे हिदायत देना चाहें उसको हिदायत नहीं दे सकते, लेकिन अल्लाह जिसे हिदायत देना चाहे उसे हिदायत दे देता है। यानी आप जिससे मोहब्बत करते हैं और ये चाहते हैं कि मेरा ये चहेता, मेरा ये महबूब ईमान और इस्लाम ले आए, तो ऐसा मुमकिन नहीं है, इसलिए कि आपका काम दावत और तबलीग है, आपका काम बतलाना है, हिदायत की जिम्मेदारी ये अल्लाह रब्बुल आलमीन की है। फिर उसके बाद अल्लाह ने दिन और रात की नेमत का तज़किरा किया है कि ये दोनों अजीम नेमतें किस तरीके से हमने इंसान को अता की हैं, लिहाजा दिन और रात कि जो नेमत हमने दी है इन दोनों नेमतों की इंसान को कद्र करनी चाहिए। फिर अल्लाह ने कारून का तज़किरा किया है कि कारून बनी इसराइल पर आमिल मुकर्रर था, कारून फिरौन की जानिब से बनी इसराइल पर आमिल मुकर्रर था, टैक्स वसूला करता था, बड़ा जालिम इंसान था, खजानों की बहुतात थी इसके पास, अलग अलग तरीकों से इसने अपने पास खजाना जमा कर रखा था और खजाना इतना ज्यादा था, इन मफातिहु लतनू बिल उस्बति उलिल कुव्वा, कि उसके खजानों की चाबियां उठाने के लिए मजबूत और ताकतवर लोगों की जमात लगती थी, इतने ज्यादा खजाने उसके पास थे, बड़ा मुतकब्बिर और साथ साथ कंजूस भी था। लोग उससे कहते थे व अहसिन कमा अहसन अल्लाह इलैक वला तबगिल फसाद फिल अर्द, कि अल्लाह के बंदे लोगों के साथ एहसान किया कर, भलाई किया कर, खर्च किया कर जैसे अल्लाह ने तेरे ऊपर एहसान किया है, और जमीन में फसाद मत फैला, इसलिए कि अल्लाह जमीन में फसाद फैलाने वालों को पसंद नहीं करता। लोगों की ये बात उसे नापसंद होती थी, कहता था इन नमा उठी तू वाला इल्म इंदी, कि मेरे पास जो इल्म है उस इल्म की बुनियाद पर मुझे ये सारा खजाना मिला है और अपने इल्म की वजह से मैंने ये सारी चीजें हासिल की हैं। उसे लगता था कि अल्लाह ने उसे ये नहीं दिया है बल्कि उसके इल्म की बुनियाद पर उसे ये चीजें हासिल हो गई हैं। वो अपने खजाने को अपने इल्म का कमाल कहता था, और कमाल की बात यह कि दुनिया परस्त लोग भी उसी के जैसा बनने की तमन्ना करते थे। जब वो अपने लाओ लश्कर के साथ, खजानों के साथ निकलता था बाहर, तो قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون, तो दुनिया चाहने वाले दुनिया परस्त लोग ये कहा करते थे ऐ काश हमारे पास भी कारून के जैसा खजाना होता, इन्नहु लज़ु हज़्ज़िन अज़ीम, वो तो बहुत नसीबे वाला है, उसका नसीब बड़ा कमाल का, इन्नहु लज़ु हज़्ज़िन अज़ीम। आज भी लोग कहते हैं दूसरे का माल, दूसरे की प्रॉपर्टी देखकर वो बड़ी किस्मत वाला है, बड़ा लकी मैन है, कारून को भी देखकर लोग यही कहते थे। وقال الذين أوتوا العلم, लेकिन जिनके पास आखिरत का इल्म था, अल्लाह के दीन का इल्म था, वो कहते थे वैलकुम, अफसोस है तुम्हारे ऊपर, सवाब अल्लाह खैर लिमन आमन वअमिल सालिहा, कि अल्लाह के पास जो बदला है वो बेहतर है उन लोगों के लिए जो ईमान लाए और अमल सालिह करे। नतीजा क्या हुआ, अल्लाह ने कहा कि कारून के तकब्बुर, उसकी बखीली, उसके फसाद की बुनियाद पर फखसफना बिही वबिदारिही अल-अर्द, हमने उसे और उसके खजानों को जमीन में धसा दिया, यानी कारून को उसके खजानों के साथ जमीन में धसा दिया गया। फमा कान लहु मिन फियतिन यंसुरुनहु मिन दुनिल्लाह वमा कान मिनल मुंतसिरीन, तो अल्लाह के अलावा उसकी कोई मदद करने वाला नहीं था। वअस्बहल लदीन तमन्नु मकानहु बिल अम्स यकुलूना वैकअन अल्लाह यबसुतुर रिज़्क लिमन यशाउ वयक़दिर, और वही लोग जो कल तक कारून के जैसा बनने की तमन्ना करते थे, जब कारून को जमीन में धसता हुआ देखा, उसके बारे में सुना, तो कहने लगे कि वैकअन अल्लाह यबसुतुर रिज़्क लिमन यशाउ वयक़दिर लौला अम्मन अल्लाह अलैना लखसफ बिना, कि अगर अल्लाह ने हमारे ऊपर एहसान ना किया होता तो हमें भी आज जमीन में धसा दिया गया होता, इसलिए आपके पास जो कुछ भी है उस पर अल्लाह का शुक्र अदा करें और उस माल को अपनी वसअत के मुताबिक अल्लाह के रास्ते में खर्च करने की कोशिश करें, अल्लाह आपके खजाने में बरकत दाखिल करेगा। यहाँ पर सूरह कसस खत्म होती है, उसके बाद सूरह अनकबूत की इब्तिदा में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इम्तिहान और आजमाइश के ताल्लुक से जिक्र किया है, अहसिबन्नासु अन युतरकू अन यकूलू आमन्ना वहुम ला युफ्तनून, क्या लोगों ने यह समझा कि उन्होंने कह दिया कि हम ईमान ले आए, उसके बाद उनकी आजमाइश नहीं होगी, ईमान के बाद ही असल आजमाइश शुरू होती है। यानी अगर आप ये समझते हैं कि आप मुसलमान हैं और आपकी ज़िंदगी में कोई परेशानी नहीं आएगी, तो आप खाम ख्याली की दुनिया में ज़िंदगी गुजार रहे हैं, गलत फहमी की दुनिया में ज़िंदगी गुजार रहे हैं। आप ईमान वाले हैं
تو آپ کی زندگی میں آزمائش آئے گی اور ضرور آئے گی جیسا نبی کی زندگی میں آئی, صحابہ کرام کی زندگی میں آئی, سلف صالحین کی زندگی میں آئی. یہ اللہ کی سنت ہے کہ اللہ اپنے نیک بندوں کو آزماتا رہتا ہے. پھر اس کے بعد اللہ نے والدین کے مقام و مرتبے کے باوجود بھی, یعنی والدین کا بہت بڑا مقام ہے, اللہ نے کہا وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ حُسْنًا, ہم نے والدین کے ساتھ انسان کو حسن سلوک کرنے کا حکم دیا ہے. لیکن اگر والدین وَإِن جَاهَدَاكَ لِتُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا, لیکن اگر والدین بھی اپنی اولاد سے یہ کہتے ہیں کہ اے میرے بچے چلو ہم غیر اللہ کی عبادت کرتے ہیں, اس کے سامنے سجدہ کرتے ہیں, تو اللہ کہتا ہے کہ ایسی صورت میں تم اپنے ماں باپ کی بات مت مانو, اپنے والدین کی بات مت مانو. اور وہ یہی سے ایک مسئلہ علماء نے یہ نکالا کہ اگر آپ کے یا کسی کے بھی والدین اگر مشرک ہیں اور وہ بندہ مسلمان ہو جاتا ہے تو مشرک والدین سے بھی اسے حسن سلوک کرنا چاہیے, لیکن اگر وہ شرک کرنے کا حکم دیتے ہیں تو وہاں پر ان دونوں کی بات نہیں مانی جائے گی. ایمان والوں سے کافر لوگ یہ کہتے تھے کہ اتبعوا سبیلنا ولحمل خطایاکم, کہ چلو ہمارے راستے پر چلتے رہو اور اگر ہمارے راستے پر چلنے کی وجہ سے تمہارے اوپر کوئی گناہ آئے گا تو ہم قیامت کے دن تمہارا بوجھ اٹھا لیں گے. اللہ نے کہا قیامت کے دن کوئی کسی کا بوجھ نہیں اٹھائے گا, سب کو اپنے اپنے کیے کی سزا ملے گی, چاہے اچھا کرے گا اچھا بدلہ, برا کرے گا تو برا بدلہ ملے گا. ولا تزر وازرۃ وزر اخرى ولا يحمل الناس قالهم ما اسقال ما اسقالهم, کوئی بھی کسی کا بوجھ نہیں اٹھائے گا. یہ فریب ہے, یہ دھوکہ ہے کہ چلو میں تمہاری غلطیاں تمہاری سزائیں تمہارے گناہ کو میں اپنے اوپر لے لوں گا. اللہ کے ہاں یہ اصول یہ قانون نہیں ہے. پھر مختلف انبیاء کرام کا اللہ رب العالمین نے تذکرہ کیا, حضرت نوح علیہ السلام, حضرت ابراہیم علیہ السلام, حضرت لوط علیہ السلام, حضرت شعیب علیہ السلام والسلام, مختلف انبیاء کا اللہ رب العالمین نے تذکرہ کیا ہے. اور پھر اس کے بعد ایک اصول اور بہت بڑی بات اللہ نے بیان کی ہے کہ ان سارے انبیاء کرام کا جن لوگوں نے بھی انکار کیا یا جن لوگوں نے بھی ان کی بات نہیں مانی تو اللہ کہتا فَكُلًا أَخَذْنَا بِذَنْبِهِ, تو ان میں سے ہر ایک کو اس کے گناہ کے جرم میں ہم نے پکڑ لیا. فَمِنْهُمْ مَنْ أَرْسَلْنَا عَلَيْهِ حَاصِبًا, کسی کے اوپر پتھروں کی بارش کر دی, کسی کے علاقے میں تیز و تند آدھی بھیج دی, کسی کو سمندر میں دریا میں ڈبو دیا, کسی کو زندہ زمین میں دھسا دیا. وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيَظْلِمَهُمْ وَلَٰكِنْ كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ, اللہ نے کسی پر ظلم نہیں کیا لیکن خود انسان اپنے اوپر اپنے نفسوں پر ظلم کرتے ہیں. یعنی اللہ نے جو کہا ہے وہ اگر آپ نہیں کریں گے تو گویا کہ آپ اپنے نفس پر ظلم کر رہے ہیں اور اس کی سزا آپ کو دنیا کے اندر مل سکتی ہے, جیسا فرعون کو ملی, قارون کو ملی, نمرود کو ملی, اور قوم عاد, قوم سمود, قوم نوح وغیرہ کو ملی. اللہ نے ان سارے لوگوں کا تذکرہ کیا ہے اور کہا ہے کہ ان کے گناہوں کی وجہ سے ان کو ہم نے پکڑ لیا ہے. تو گناہ کی وجہ سے انسان کی پکڑ ہوتی ہے, انسان کی گرفت ہوتی ہے. آخری بات جو پارہ نمبر 20 کے حوالے سے آپ کے سامنے پیش کیا جا رہا ہے وہ یہ کہ اللہ نے کہا ہے کہ دنیا کا سب سے کمزور گھر کس کا ہوتا ہے, مثل الذين اتخذوا من دون الله اولياء كمثل العنكبوت, کہ ان لوگوں کی مثال جنہوں نے اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کو اپنا دوست اپنا ولی بنا لیا ہے ان کی مثال مکڑی کے جیسی ہے. اتخذت بیتا, جس نے اپنا گھر بنایا, یعنی مکڑی اپنا گھر بناتی ہے, لیکن وان اوهن البيوت لبيت العنكبوت, گھروں میں سب سے برا گھر مکڑی کا گھر ہوتا ہے. لو کانو یعلمون, کاش کی لوگ سمجھ لیتے, یعنی جس طریقے سے مکڑی کا گھر سب سے زیادہ کمزور ہوتا ہے ایسے ہی کافر مشرک غیر اللہ کی عبادت کرنے والا, اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کو اپنا ولی اپنا ساتھی اپنا مددگار سمجھنے والا, اس کے سامنے رکوع اور سجدہ کرنے والا, اس کی زندگی بھی ایسی ہوتی ہے, وہ ڈھلم الیقین ہوتا ہے, وہ ہمیشہ تذبذب میں رہتا ہے, وہ ہمیشہ شک و شبے میں مبتلا رہتا ہے, اور مکڑی کے گھر کی طرح اس کا بھی ایمان اور عقیدہ ہوتا ہے, وہ ادھر کو چلا جاتا ہے جدھر کی ہوا چلتی ہے. اللہ نے کہا لو کانوا یعلمون, کاش کے لوگ سمجھ لیتے کہ توحید کی برکت کیا ہے, شرک کے نقصانات کیا ہیں. یہی اللہ نے پیغام دیا ہے, ہم اور آپ کو یہ پیغام سمجھنا چاہیے, توحید کا اعلان کرنا چاہیے, توحید پر باقی رہنا چاہیے, شرک سے توبہ کرنا چاہیے, اور شرک کے نقصانات کو سمجھتے ہوئے تمام طرح کے غیر اللہ سے اپنا پیچھا چھڑا کر ایک اللہ کے سامنے اپنے آپ کو جھکا دینا چاہیے. اسی کے لیے عبادتیں, اسی کے لیے قیام, رکوع اور سجدے, عبادتوں کی ساری چیزیں اسی کے لیے انجام دینا چاہیے. یہ پارہ نمبر 20 کا سب سے اہم پیغام تھا جو اللہ نے اخیر میں دیا.
اللہ رب العالمین سے دعا ہے اللہ مجھے آپ کو ہم سبھی کو توحید کے فوائد اور اس کے برکات کو سمجھتے ہوئے توحید کے راستے پر زندگی گزارنے اور شرک کے نقصانات کو سمجھتے ہوئے شرک اور اس کے چور دروازوں سے بچنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے انشاءاللہ اگلی ملاقات میں پارہ نمبر 21 کا خلاصہ آپ کے سامنے پیش کیا جائے گا جزاکم اللہ خیرا وصلی اللہ تعالی علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحابہ اجمعین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں